آواز میں ایسے بھی ہے جو یہ کہتے ہیں ان کے دربار میں آؤ تو تمہیں خدا مل جائے گا. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہت سکے جو یہ سراغ لے کے. اب ذرا دیکھیں دربار مسعود غازی ہے, یہاں پر صرف غریب چل کر نہیں آتے, فقیر چل کر نہیں آتے, صرف بیمار چل کر نہیں آتے, بڑے بڑے بادشاہوں کی حاضری یہاں پر ہوئی ہے. چاہے بادشاہ امور سلطنت ہو, چاہے بادشاہ علم و حکمت ہو, چاہے بادشاہ تصوف ہو, تعمیر قلوب ہو, سب چل کر کے آتے ہیں اور یہاں حاضری دیتے ہیں. کسی ایک بادشاہ کا میں نام نہ لوں, اور تاریخ کے حوالے سے بہت سارے بادشاہوں کا تذکرہ ہوا ہے. شیخ عبد الرحمن گنتھوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنی کتاب میں اس کو نقل فرماتے ہیں. فیروز شاہ تغلق اپنے محاذ پر تھا, اور اس محاذ میں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ شاید شکست تام ہو جائے. ماں چھت پر کھڑی ہوئی تھی فیروز شاہ تغلق کی, اور آنے والے نیچے سے غازی سرکار کے دیوانے آ رہے تھے, حاضری دینے کے خاطر آ رہے تھے. اتفاق کی بات تھی کہ ان کے پیر میں جوتے تک نہیں تھے, چپل تک نہیں تھے, پیدل سفر کر رہے تھے اور بغیر جوتے چپل کے دربار غازی میں آ رہے تھے. تو ظاہر سی بات ہے اسی علامتیں عالمگیر پرچم لیے ہوئے دربار غازی کے اس نشانات کو لیے ہوئے لے کر آ رہے تھے. پوچھا آخر یہ کس مستی میں مگن ہے, یہ جا کہاں رہے ہیں؟ کسی کہنے والے نے کہا اس دیار مسعود غازی میں جا رہے ہیں جہاں سب کی تمنا اور مرادیں پوری ہوتی نظر آتی. اسی وقت اس ماں نے تمنا کی, مرادیں مانگے کہ مولا میرے بیٹے کو فتح نصیب ہو تو سب سے پہلے میں دربار غازی میں بھیجوں گی حاضری دینے کے لیے. اس واقعے کے پیچھے ایک مقصد ہے جو میں بتانا چاہتا ہوں, اس کو آپ ذہن و فکر میں رکھیں. اللہ کا فضل ہوا, سرکار غازی کا کرم, فتح نصیب ہوئی. ماں نے کہا بیٹے بہرائچ شریف جاؤ. بہرائچ شریف چل کر کے آئے. تھا بڑا نیک بخت, علماء کی بھی قدر, صوفیاء کی بھی قدر, فیروز شاہ تغلق کی جو اپنے ترائی اس کے اخلاق اور عادات چل کر کے آیا. آنے کے بعد یہیں بہرائچ شریف کے قریب میں کچھ لوگ مل گئے بھٹکانے والے, جیسا کہ آپ لوگوں کو ملتے ہیں بھٹکانے والے. ملتے ہیں کہ نہیں ملتے ہیں؟ ان کی علامت زیادہ کچھ نہیں, بس اتنا ہے کہ کبھی کبھی پیجامہ چھوٹا ہو جاتا ہے, کرتا زیادہ لمبا ہو جاتا ہے. آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ بتانے کی ضرورت ہے. سمجھ گئے کہ نہیں سمجھ گئے؟ ٹھنڈی میں ہاتھ نہیں اٹھا سکتے لیکن ہاتھ اٹھا کر کے بتا دیں. سمجھ گئے کہ نہیں سمجھے؟ ماشاء اللہ سب سمجھے, اچھی بات ہے, آپ سمجھ گئے. کہاں نہیں, کہاں جا رہے ہو؟ دربار غازی میں جا رہے ہیں. کہا جو مزار شریف ہے حقیقت وہ قبر انور نہیں, قبر انور کہیں اور ہے. یہ تو مزار شریف یوں ہی بنا دیا گیا اور اس کی زیارت کرائی جاتی ہے. تو کہا یہ تو دوسرا مسئلہ آن پڑا, یہ تو دوسرا مسئلہ آن پڑا. علامہ ظاہر القادری صاحب کی لسٹ لیے ہوئے ہیں, مجھے بار بار خدشہ لاحق ہو رہا ہے. اور علامہ مفتی شیخ محمد صاحب کی فرما رہے تھے کہ سفید رومال کا ڈر ہے وہ تو پہلے ہی پہنا دیا گیا, تو اب اس کا کوئی خوف نہیں, حضرت معذرت کے ساتھ سمجھا بس. تو جب یہ چالیس آگے بڑھے گا تو یہ ہوا کہ اب کیا کیا جائے, کسی صاحب کشف بزرگ کا سہارا لیا جائے. تو یہ سیدنا ابوالفضل امیر امام رحمۃ اللہ تعالی کی ذات پاک کیا. لوگوں نے ان کی طرف اشارہ کیا, آپ ان کی بارگاہ میں گئے, حاضری دی. کہا حضور مجھے چل کر کے دربار غازی میں حاضری دلوا دیجیے اور تربت انور کی طرف اشارہ کرنا. حقیقت میں جاننا چاہتا ہوں کہ مزار اقدس ہے کہاں, کیونکہ کسی نے میرے کان بھر دیے ہیں کہ کہیں مزار کہیں اور ہے, بنا جہاں بنا وہ نہیں, حقیقت میں تربت انور کہیں اور ہے, قبر انور کہیں اور ہے. یہ تو صرف لوگوں کو بہکانے کے لیے, لوگوں کو بہلانے پھسلانے کے خاطر یہاں پر زیارت کرائی جاتی ہے بس. تو کہا ٹھیک ہے میں چلوں گا. چلتے چلتے وہ آ رہے تھے, یہاں پر ہمارے اساتذہ نے بہت مشہور روایت یہاں پر سنی. کچھ لوگوں نے تو یہ سرسری لکھنے پڑھنے والوں نے یوں ہی بیان کر دیا ہے, لیکن حقیقت میں جب وہ آ رہے تھے تو انگوٹھے کے بل چل رہے تھے. کس کے بل چل رہے تھے؟ سیدنا امیر امام رحمۃ اللہ علیہ. یہی مزار شریف ہے چاندپورہ محلے میں نا, چاندپورہ محلے میں سیدنا امیر امام رحمۃ اللہ تعالیٰ انگوٹھے کے بل چل رہے تھے. وقت کے بادشاہ نے پوچھا کہ آپ پریشان میں گستاخی کر رہے ہیں,
شہر بہرائچ کے لوگ میرے ساتھ میں ہیں، آخر لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے؟ کہا میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تجھے دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ حالات کچھ اس طرح ہوئے، بادشاہ نے اصرار کیا حضور کچھ تو نظر کرم فرمائے۔ ایک روایت کے مطابق آپ نے اپنا امامہ اتار کر کے بادشاہ کے سر پر رکھ دیا اور آنکھوں کے سامنے جتنے پردے تھے سارے حجابات اٹھ گئے۔ جہاں تک نگاہ پہنچ رہی تھی اس بہرائچ کی سرزمین پر صرف شہداء کے لاش ہی لاش نظر آ رہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ محتاط ہوا اور کہا حضور آگے آگے آپ تشریف لے چلیے، پیچھے پیچھے میں چلتا ہوں۔ آ کر کے پہنچے اور پہنچنے کے بعد ابھی پورا واقعہ بیان نہیں کیا سیدنا امیر ایمان رحمۃ اللہ علیہ سے، فرمایا فلاں تاریخ کو حضرت یہیں سے نکلے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اور میہر سے قربان نکالے بھی تھے اور گئے، اور جانے کے بعد اتنے وقت تشریف لے کر کے آئے آپ کے تلوار سے خون کے قطرات ٹپک رہے تھے۔ کہاں گئے، کیسے گئے، یہ تو بادشاہ نے کچھ بتایا نہیں تھا۔ اس کے باوجود سیدنا امیر ایمان رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اسی تربت انور سے آپ نکلے اور یہیں پر تشریف لے کر کے آئے۔ پتا چلا سیدنا امیر ایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دربار غازی کی طرف اور تربت غازی کی طرف اشارہ کر کے فرما دیا۔ تب جب فاتحہ پڑھ کر کے نکلے، نکلنے کے بعد پوچھا بتائے حضور میں نے سنا ہے یہاں آئے دن روزانہ کرامتوں کا ظہور ہوتا ہے، تو کہاں ہوتا ہے؟ آپ صاحب کشف ہے، آپ اگر کرامت نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا؟ تاج کی سب سے بڑی کرامت ہے کیا؟ تو ذہن و فکر کو حاضر کرو اور توجہ سے سنو۔ سرکار مسعود غازی رضی اللہ تعالیٰ کے دربار کرم میں آئے ہوئے چاروں طرف سے سنی صحیح عقیدہ مسلمانوں اور آئے ہوئے غلاموں، دیکھو دربار غازی میں سیدنا امیر ایمان نے یہی فرمایا تھا کہ آج کی سب سے بڑی کرامت یہ ہے کہ تجھ جیسا بادشاہ اور مجھ جیسا فقیر دربار غازی میں حاضری دیتا ہوا یہ سیدنا امیر ایمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف اشارہ ہوا تھا اور آپ نے فرمایا کہ تجھ جیسا بادشاہ اور مجھ جیسا فقیر دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے اور دربار غازی میں مانگ رہے ہیں۔ مانگنے والوں اچھا ایک چیز اور ہے، علماء کرام نے بیان فرمایا اشارات میں معصورات سے حج اس کے قبول ہوتے ہیں جو حاجی حج کر کے آتا ہے اور پہلے سے اس کے اعمال درست ہو جائیں۔ کیا آپ نے کبھی سوچا کہ دربار مسعود غازی میں آتے آپ کی حاضری قبول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اور آپ آتا ہے کس غرض سے؟ کس غرض سے چل کر دربار مسعود غازی میں آتے ہیں؟ ابھی حضرت علامہ مفتی شیر محمد صاحب قبلہ آپ کو ایک نظریہ دے رہے ہیں، فکر دے رہے تھے اور آپ کو بتایا کہ دل میں اگر کبر آئے تو اسے اس طرح سے ہٹایا جائے۔ کہ آپ نے کبھی آ کر دربار مسعود غازی میں یہ بھی کہا کہ حضور نظر کرم فرمائے آپ کے دربار میں، حضور آپ کے دربار میں ہم آئے ہوئے ہیں، جھوٹ بہت بولتے ہیں آپ کی بارگاہ میں، مولا تبارک آپ کی بارگاہ میں کہ آپ کے وسیلے سے مولا تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا ہمیں اس جھوٹ جیسے بلا سے ہمیں نجات عطا کرے۔ کیا کبھی اس غرض سے بھی آئے، کیا کبھی اس غرض سے بھی آئے دربار غازی میں کہ حضور جبین نیاز کو مولا کی بارگاہ میں جھکانے کی توفیق نہیں ہوتی، مولا اپنے پیارے محبوب کے پیارے محبوب سیدنا غازی سرکار کے صدقے میں جبین نیاز کو سجدوں سے منور کرنے کی توفیق عطا فرما دے؟ کیا کبھی اس مقصد سے آئے؟ کبھی اس مقصد سے آئے کہ غیبت کرتے ہیں اور آج کے بعد دربار مسعود غازی سے جائیں گے تو غیبت نہیں کریں گے، یہاں حاضری کے بعد واپس جائیں اور اگر جھوٹ بولنے کے ختم کرنے کی آپ نے دعا مانگی ہے اپنی عادت کو، تو اس کے بعد جب جب جھوٹ بولنے کا موقع آئے تو سمجھ جائے وعدہ کہیں اور نہیں کیا ہے، اس سلطان کی بارگاہ میں وعدہ کیا ہے۔ کہاں وعدہ کیا ہے؟ اس سلطان کی بارگاہ میں وعدہ کیا ہے۔ نماز جب چھوڑنے کا ارادہ ذہن میں پیدا ہو تو فوراً مسجد کی طرف جائیں، اذانوں کی طرف رخ کریں اور اس کے بعد یہ ذہن خیال ذہن میں آئے کہ کہیں اور میں نے وعدہ نہیں لیا ہے، دربار مسعود غازی میں ہم نے وعدہ لیا ہے۔ تو جتنے زائرین چل کر کے آئے ہیں جو دنیا کے کسی کونے سے آئے ہو، میں کہتا ہوں اگر آپ نے وعدے کو نبھا دیا آپ یہاں سے جائیں گے وعدہ نبھاتے جائیں گے، ارے دربار غازی سے فیضان جاری ہوگا اور ساری تمنائیں آپ کی پوری ہوتی ہوئی نظر آئے۔
حقیقت تو یہی ہے. آپ خود عمل تو کریں, آپ خود عمل کریں, تب اس کے بعد جا کر دعائیں قبول ہوتی ہیں. اتنی آسانی سے دعائیں قبول نہیں ہوتی ہے. ایک آخری بات کہہ کر میں آپ سے رخصت ہونا چاہتا ہوں. میں جانتا ہوں ٹھنڈک زیادہ ہے اور ویسے بھی وقت بہت کم ہے. آخری بات وہ یہ بات ہے کہ یہاں جتنے لوگ چل کر کے آتے ہیں, اور بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے ہم نے, کرامت تلاشتے ہیں. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسا اللہ کا نیک بندہ برگزیدہ بندہ ہو جس سے کرامت کا ظہور نہ ہو, تو لوگ اس کو ولی مانتے ہی نہیں ہیں. حالانکہ کرامت ولایت کا معیار تو ہے نہیں. ضروری نہیں کہ کسی سے کرامت کا ظہور ہو. شیخ ابو علی دقاق, استاد ابو علی دقاق کی بات کرا, آیا آنے والا پوچھا کہ میں آپ سے مرید ہونا چاہتا ہوں کہ نہیں, پہلے فلاں شیخ کے بارگاہ میں جاؤ. فلاں شیخ کے پاس گیا, 2 مہینہ رہا, واپس آ کر دیکھا حضور ہم نے کسی کرامت کو نہیں دیکھا حضرت سے, میں ان سے نہیں مرید ہوں, آپ سے مرید ہوں گا. 2 مہینے تک تھا, کوئی کرامت دیکھی نہیں ہم نے, تو ہم ان سے مرید کیسے ہو؟ تو کہا یہ بتاؤ کیا تم نے پیارے مصطفیٰ کی سنت سے کبھی ان کو پھرتا ہوا دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ پیارے مصطفیٰ کی سنت سے کبھی اعراض کرتا ہوا دیکھا؟ کہا نہیں, وہ تو سنت و واجبات اور فرائض کے بعد پختہ تھے. کہا شریعت پر جس کا استقلال ہو جائے حقیقت میں وہی ولی ہے. ارے کرامت تو ان کو دکھائی جاتی ہے جو کچھ سمجھتے نہیں ہے یا جانتے نہیں ہے. جو شریعت مصطفیٰ کو سمجھتا ہے حقیقت میں ولی وہی ہے جو شریعت پر صحیح طریقے سے عمل کر لے, وہی اللہ کا مقرر کرتا. کرامت کا ہونا اور کرامت ولایت کا معیار نہیں ہے. تب کسی نے کہا نہیں ہم کرامت کو نہیں مانتے, اور خاص کر وہ لوگ تو مانتے ہی نہیں, کہتے نہیں ہم کرامت نہیں مانتے. کرامت مانیں گے تو ان کے فضل کو ماننا پڑے گا, اور ان کے فضل کو مانیں گے تو ان کے دربار میں جانا پڑے گا, لہذا ہم کرامت کا انکار کرتے ہیں. ہم نے کہا کچھ مت کرو, 100-200 روپیہ خرچ کرو ایسے بندے کو. ہندوستان کی سرزمین پر اولیاء کرام بہت موجود ہیں. ابھی حضرت تشریف فرما تھے اور انہوں نے یہ بھی بیان کیا کہ مقدمہ کہیں دلی میں ہوتا اور فیصلہ بارگاہ غازی میں ہوتا, مقدمہ اجمیر میں ہو فیصلہ بارگاہ غازی میں ہو, مقدمہ کانپور شریف میں ہو فیصلہ بارگاہ اجمیر میں ہو, مقدمہ گلگرام شریف میں ہو فیصلہ بارگاہ سیدنا مسعود غازی میں ہو. آخر یہ کیوں؟ کیونکہ ولایت یہیں سے عطا ہوتی ہے. اور دربار غازی کی حقیقت کو ابھی سمجھا نہیں آپ نے. چٹکیوں میں جہاں فیصلے ہوتے ہیں اسے دربار سیدنا سالار مسعود غازی کہتے ہیں. چٹکیوں میں جہاں فیصلے ہوتے ہیں, ارے وہ دربار مسعود غازی ہے. کوئی انکار کرنے والا اگر انکار کرے تو کسی عالم دین کی آپ کو ضرورت نہیں. علامہ معین الدین صاحب قبلہ سے آپ پوچھنے نہیں آئیں گے, حضرت کسی کتاب کا حوالہ بتائیں میں کرامت کا ذکر کروں. دیگر علماء اہل سنت بیٹھے ہوئے ہیں, ان سب سے علامہ عارف صاحب قبلہ اور دیگر علماء اہل سنت سے آپ پوچھنے نہیں آئیں گے کہ حضرت آپ بتائیں کہ کرامت کے لیے کون سی کتاب تلاش کروں؟ یہ تو اس کے لیے آپ ہی کافی ہے. اگر یہاں پر بیٹھے ہوئے کسی دیوانے سے پوچھو کہ حضور غازی سرکار کے دربار میں آئے ہوئے ہیں, کیا کوئی کرامت تم نے دیکھی ہے یا کرامت کوئی جانتے ہو؟ تم پڑھے لکھے نہیں ہو, تم نے اب تک کتابوں کو نہیں پڑھا ہے. جو کتابوں کو پڑھتے ہیں وہ کرامت سنتے ہیں, جانتے ہیں, دیکھتے ہیں, لیکن کیا تم نے دیکھا ہے تو اے آنے والے دربار مسعود غازی کے غلاموں اس کے ہاتھ کو پکڑو اور صرف کرایہ خرچ کرو, اور کرایہ خرچ کرانے کے بعد دربار مسعود غازی میں لے آؤ, اور لانے کے بعد اسے اسی حوض کے سامنے کھڑا کر دو اور کھڑا کر کے کہو اور ولیوں کی بارگاہ ہے جہاں پر کرامت پڑھائی جاتی ہے, میرے مسعود کا وہ دربار ہے جہاں پر کرامت آنکھوں سے دکھائی جاتی ہے. کرامت یہاں پڑھائی نہیں جاتی ہے, کتابوں سے آپ کو کم ملے گا, نگاہوں سے آپ کو پلایا جائے گا, آپ کو دکھایا جائے گا. دیکھو نگاہوں سے, اور کرامت کا جو انکار کرتے ان کو مانو. اور اتفاق کی بات تو یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کو دعا فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی ساری خصوصیات سے پر کیا ہے, راتیں ختم ہو سکتی ہیں پر باتیں ختم نہیں ہو سکتی ہیں. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے گا
दरबार मसूद गाजी के फैज को लेकर के अपने यहाँ जाओ। और एक आखिरी पैगाम मैं आपको देता हूँ मुसलमानों, बस 1 मिनट से 2 मिनट में इर्तिदाद का जो माहौल है हमारी बच्चियों का, उसके तरफ हमारी निगाहें जाती क्यों नहीं जाती है? अभी हजरत ने भी कहा कि जिस मजमे से, जिस कॉन्फ्रेंस से अगर कोई पैगाम ना हो तो वो मजमा बाज, वो कॉन्फ्रेंस बाज, वो जलसा बाज। बाज का मतलब क्या है? तो उससे कोई नतीजा नहीं निकल सकता है। अगर नतीजा निकलवाना है तो इस नतीजे पर पहुंचो। इसके तरफ हम ख्याल क्यों नहीं करते हैं कि हमारी बच्चियां मुर्तब कैसे होती हैं, कितने इर्तिदाद कैसे पहुंच जाती हैं? आखिर क्यों? कहीं ना कहीं तो हमारी कमी है। तालीम मुस्तफा से हमने दूरी इख्तियार की है, तब जाकर इस नतीजे पर पहुंचे हैं। फिर वही लौट करके हमको आना है। कहते थे कि सुनो, अंगूठा टेक हो, तुम पढ़े लिखे नहीं हो। जो लोग कल तक हमें कहते थे अंगूठा टेक, आज वही बगैर अंगूठे के अपने ऑफिस पे नहीं जा सकते। आज वो भी दस्तखत छोड़ करके अंगूठे पर चले आए। ये सिर्फ तुम पर तोहमत लगाने का नतीजा है। कल तक हमारे कपड़ों के फटे हुए पर उंगली उठाते थे और कहते थे ये देखो ये फटे पुराने पहने हुए हैं। और आजकल फटी फटी जींस पहनते हैं और कहते हैं, अपने दादा अगर पूछता बेटा ये तो तुम 4000 10,000 कराए हो, फटे पुराने कपड़े हैं। कहा नहीं बाबा, आप नहीं समझे कि नया फैशन है। आप नहीं समझे नया फैशन है। बोलो है कि नहीं है? पलट करके उसी जगह पर वापस आ रहे। तो इस दुनिया को ना देखो, अपने मामला को देखो। प्यारे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीम से अटैच हो जाओ और हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सैयदा निसाए जन्नत के तालीमात को सीखो और सिखाओ। यकीनन अगर हजरत सैयदा मखदूम कायनात सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के आप तालीम पर अमल करोगे और अपनी बच्चियों को अमल कराओगे तो इंशाअल्लाह वो उनकी कमीज हो जाएगी, दुनिया में रहेगी तो आपका नाम रोशन करेगी और दुनिया से चली जाएगी तो सैयदा फातिमा ज़हरा के दामन को पकड़कर वो जन्नत में आगे आगे चलती। कितने इर्तिदाद की तरफ नहीं बढ़ेगी वो। तालीम मुस्तफा को आम करो। हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु, इत्तेफाक की बात तो ये है कि ये हजरत सैयदना सरकार मसूद गाजी है जो औलादे सैयदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम है, ये औलादों में से है, अलवी सादात है। अब इसकी तरफ ख्याल करो। दिन वालिदे गिरामी का और रात बेटे का। दिन उनकी तारीफ थी और रात बेटे की तारीफ है। इस पिंडाल में आकर दरबारे मसूद गाजी में आने वालों, एक अहम पैगाम लेकर के जाओ, क्योंकि एक तरफ हैदर करार, एक तरफ सैयद सालार। अरे सुन लो, दरबारे मसूद गाजी में आने वालों, सैयदना मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम का जो रुतबा है उसको समझने के लिए एक जमाना चाहिए। ऐसे ही उनके बेटे को समझने के लिए तुम्हें एक जमाना चाहिए। दोनों को समझ नहीं पाओगे, बल्कि हकीकत की दहलीज पर अगर आओ तो आने के बाद ये जुमला दे दो कि खैबर पर जो इस्लामी झंडा गाड़ दे उसे हैदर करार कहते हैं और बहराइच में इस्लामी अलम को जो ऊंचा कर दे उसी को सैयद सालार।